আসসালামু আলাইকুম ওয়া রাহমাতুল্লাহি ওয়া বারাকাতুহু। রাসূল রহমত সাল্লাল্লাহু আলাইহি ওয়াসাল্লাম কা ফরমান হে কে ইন্নাহু লাইসা শাইউন ইউকাররিবুকুম ইলাল জান্নাহ ইল্লা কদ আমারতুকুম বিহি, কে জো ভি চিজ তুমহে জান্নাত সে করিব কর সকতি হে মানে তুমহে উসকা হুকুম দে দিয়া হে। کیا عید میلاد النبی منانے کا رسول امین صلی اللہ علیہ وسلم نے حکم دیا ہے؟ جواب ہے نہیں۔ تو اس سے کیا معلوم ہوا کہ عید میلاد النبی منانا یہ نیک کام نہیں ہے، یہ جنت میں لے جانے والا عمل نہیں ہے۔ اس لیے کہ اگر یہ نیک عمل ہوتا، یہ جنت میں لے جانے والا عمل ہوتا، تو رسول امین صلی اللہ علیہ وسلم جو ہمارے سب سے بڑے خیر خواہ تھے، ضرور اس بارے میں ہماری رہنمائی کرتے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کا حکم نہیں دیا، اس سے معلوم ہوتا ہے کہ یہ نیک عمل نہیں ہے اور اسے دین کا حصہ نہیں سمجھنا چاہیے، یہ بدعت ہے اور اس سے بچنا چاہیے۔